बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। रोज़ी वॉइस चैनल में आप सबको खुश आमदीद। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छी और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। कहानी शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कीजिए और साथ जो बेल आइकन है उसको क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँच सके। शादी के बाद मेरे यहाँ 4 बेटियां पैदा हुई। जब 5वीं बार हमल ठहरा तो मेरी सास बोली, इस बार अगर बेटी पैदा की तो तुझे घर से निकाल देंगे। मैं हर वक्त परेशान रहती और दिन रात दुआ करती कि बेटा पैदा हो। एक दिन नौकर बोला, बीबी जी रोज कच्चा अंडा खाओ, शर्तन बेटा पैदा होगा। मैं रोज एक कच्चा अंडा खाकर सोने लगी, मगर जब डिलीवरी के वक्त बच्चा पैदा हुआ तो मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई, क्योंकि वहां तो नौकर का मेरा नाम सायरा है। मेरी शादी को 5 साल हो गए थे। मेरी शादी एक बहुत ही अमीर खानदान में हुई थी। मेरे माँ बाप ने भी इस खानदान के लोगों को देखा और ना ही किसी और बात को। बस इस बात पर खुश हो गए कि मेरे के घर बहुत बड़ा है और इकलौता बेटा है, और जहाँ बेटे इकलौते हों वहां पर सारी जिम्मेदारियां भी बहू पर ही आ जाती हैं। इस घर में किसी चीज की कमी नहीं थी, लेकिन एक चीज ने जीना हराम कर रखा था, और वो ये कि मैंने इस घर का वारिस पैदा करना था। खैर से मुझे शादी के पहले ही साल हमल हो गया। मैं बहुत ज्यादा खुश थी, लेकिन ये हमारे इस माशरे का अलमिया है कि औरत से उम्मीदें कभी खत्म नहीं होती। पहले अच्छी पढ़ाई करे, फिर अच्छी शक्ल सूरत की बनकर रहे, इसके बाद पूछा जाता है कि इसकी शादी होगी या नहीं। शादी हो गई तो माँ बनी है या नहीं, और अगर माँ बनी है तो बेटे की माँ बनी है या बेटी की, और अगर बेटी हुई है तो बेटा क्यों नहीं हुआ। औरत की सारी जिंदगी यही सब करते और सुनते गुजर जाती है। मुझे भी अल्लाह ने बेटी से नवाजा। मैं बहुत खुश थी, क्योंकि ऐसे लोग भी थे जिनको शादी के 10 साल बाद भी औलादे नहीं हो रही थी। लेकिन मेरी सास और शोहर बिल्कुल भी खुश मालूम ना हो रहे थे। फिर भी उन्होंने अपनी नाराजगी का इजहार ना किया। लेकिन जाने किस्मत ने मेरे लिए क्या सोच रखा था कि मेरे घर में एक एक करके 4 बेटियां पैदा हो गई। इस घर को एक हवेली कहना ज्यादा मुनासिब होगा। इस हवेली का एक नौकर भी था जिसे सब अकरम कहा करते थे। एक वही था इस घर में जो मेरा दर्द समझता था और कहता था कि अल्लाह ने तो आपके घर में रहमत दी है। वही अक्सर ये खबर बाहर सुनाने आता कि बेटी हुई है, और बदले में मेरे शोहर से थप्पड़ भी खा लेता। आखिरी 2 बेटियों की दफा बाकायदा मेरे शोहर और मेरी सास ने बहुत ज्यादा गुस्सा किया, मुझे भी बातें सुनाई, और कई हफ्तों तक उनका मूड भी खराब था। अब तो मेरा शोहर अपनी बेटियों को प्यार भी नहीं करता था। मेरी सास भी उनको अपने करीब फटकने ना देती। उनसे ऐसे हार खाती जैसे उनको हाथ लगाएगी तो उसके हाथ पलीत हो जाएंगे। मैं बहुत परेशान रहती थी। इस घर में मेरी बेटियों को हर सहूलत हासिल थी। वो अच्छे स्कूलों में भी जा रही थी और अच्छा खाती थी, लेकिन कोई उनसे मोहब्बत नहीं करता था। इस वजह से मेरी बेटियां बहुत जिद्दी होती जा रही थी। अब तो मैंने भी अल्लाह से दुआएं करना शुरू कर दी कि 4 बेटियों के बाद मुझे एक बेटा अता कर दे, क्योंकि मैं भी चाहती थी कि अल्लाह मुझे बेटे से नवाजे। लेकिन चौथी बेटी के बाद 2 साल गुजर जाने के बावजूद भी मुझे हमल नहीं हो रहा था। एक तो ये कि 4 बेटियों की माँ थी, और अब हमल ना होना मुझे मजीद बातें सुननी पड़ रही थी। मैं बहुत परेशान रहती थी। जब इंसान बहुत परेशान होता है तो उसे जो भी मिलता है वो उससे अपने दिल की बात कह देता है। इसी तरह मैं अपने नौकर अकरम से अपने दिल की बात कह दिया करती थी। मैंने उससे कहा कि मैं आजकल बहुत परेशान हूँ। बस यूं समझें कि मैंने अकरम को अपने बारे में सब कुछ बता दिया था कि मुझे क्या अच्छा लगता है, क्या बुरा लगता है, क्योंकि परेशान रहती हूँ। लेकिन अकरम ने मुझे अपने बारे में कुछ भी नहीं बताया। वैसे भी मुझे जानने का शौक भी नहीं था। वो एक बेज़रर इंसान था, उम्र में मुझसे छोटा था, इस घर और इस खानदान का बहुत पुराना वफादार था। उसके बाप दादा भी यहीं पर नौकर के तौर पर काम करते थे। मैंने दिन रात दुआएं की मन्नत मानी, और फिर अल्लाह ने मुझ पर करम किया। 5वीं दफा हमल ठहर गया। मैं बहुत खुश हुई। मैं इसी बात पर खुश थी कि अल्लाह ने मुझे उम्मीद से कर दिया।
نہیں تو اگر ایسا نہ ہوتا تو بہت برا ہو جاتا۔ میں جب بھی امید سے ہوتی تھی تو میرے حمل کے 9 ماہ میں میرا شوہر اور میری ساس میرے ساتھ قدرے آرام سے پیش آتے تھے۔ ان کو امید ہوتی تھی کہ سب خیر ہوگی اور اللہ ہم کو بیٹے سے نواز دے گا۔ وہ اس بیٹا بیٹی کی چال میں ایسے پھنس تھے کہ وہ ڈاکٹر سے پتہ بھی نہ کرواتے تھے کہ ان کے ہاں بیٹا آنے والا ہے یا بیٹی۔ وہ کہتے تھے کہ عین وقت پر ہی پتہ چلے گا۔ شاید اس کے پیچھے بھی کوئی ڈر تھا۔ ایک دن میں اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی، میری ساس میرے کمرے میں آئی، پہلے مجھ سے میری صحت دریافت کی اور پھر مجھے کہا دیکھو اگر اس دفعہ تمہارے ہاں بیٹا نہ ہوا تو ہمیں کچھ ایسا کرنا پڑ جائے گا جس کا تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ میں نے پوچھا کہ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں، کیا کریں گی؟ میری ساس نے کہا کہ ہم تمہیں اس گھر سے نکال دیں گے۔ میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی اور میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ میں نے کہا کہ اس گھر کے علاوہ میرا ہے ہی کون؟ ماں باپ تو میرے اس دنیا میں نہیں رہے، بہن بھائی بھی کوئی نہیں ہے۔ اگر آپ مجھے گھر سے نکال دیں گی تو میں اپنی بیٹیوں کو لے کر کہاں جاؤں گی؟ میری ساس نے کہا کہ یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے، اسی لیے دعا کرو کہ تمہارے ہاں بیٹا پیدا ہو۔ اگر تمہارے ہاں بیٹا پیدا ہوا تو تم اس حویلی میں ملکہ بن کر راج کرو گی۔ میں تمہیں بہت زیادہ خوش رکھوں گی، تمہاری بیٹیاں اور تم جو چاہو گی تمہارے سامنے حاضر کر دیا جائے گا۔ لیکن اگر تمہارے ہاں بیٹا پیدا نہ ہوا تو پھر سمجھو کہ تمہیں آسمان سے اٹھا کر زمین پر پھینک دیا جائے گا۔ میں اپنے بیٹے کی دوسری شادی کروا دوں گی۔ میں بالکل حق پر ہوں۔ میں نے تمہیں 5 موقع دیے، اگر 5 موقعوں کے بعد بھی تم ہمیں ایک اولاد نرینہ نہ دے سکی تو اس میں تمہاری غلطی ہے، ہم لوگ تو حق پہ ہیں۔ میری ساس کی زبان پر جو آیا انہوں نے مجھے سنا ڈالا، یہاں تک کہ یہ بھی کہہ دیا کہ اگر بیٹا پیدا نہ ہوا تو اسی دن اپنی 5ویں بیٹی کو ساتھ لے کر ادھر سے چلی جانا۔ میں حیران رہ گئی، وہ اس قدر ظالم کیسے ہو سکتی ہیں؟ اچھی تو یہ میرے ساتھ کسی بھی دن نہیں تھی، لیکن اتنا ظلم یہ لوگ میرے ساتھ کیسے کر سکتے تھے؟ اکرم کو کچھ دیر پہلے میں نے جوس بنانے کا کہا تھا، وہی دینے شاید کمرے میں آ رہا تھا جب اس نے میری ساس کی باتیں سن لی اور مجھے روتے ہوئے بھی دیکھ لیا۔ جب وہ کمرے میں آیا تو میرے آنسو اس قدر شدید سے بہہ رہے تھے کہ میں ان کو روک نہ سکی۔ اکرم نے جوس ایک طرف رکھا اور ہاتھ باندھے کھڑا ہو گیا، اس نے سر جھکا لیا۔ میں نے اپنے آنسو صاف کیے اور اس نے کہا کہ بی بی میں نے سب سن لیا ہے، یہ بڑے ہی ظالم لوگ ہیں، ان کے باپ دادا بھی ایسے ہی تھے اور ان کے خاندان کو کوئی بد دعا ہے کہ کئی کئی سالوں تک ان کے خاندان میں بیٹا پیدا نہیں ہوتا۔ بڑے صاحب بھی تو بڑی بی بی کی شادی کے 10 سال بعد پیدا ہوئے تھے۔ میں حیران ہوئی کہ میرے 10 سال تک اولاد نہ پیدا کر سکتی تو ان کو کیا محسوس ہوا ہوگا؟ وہی جواب مجھے محسوس ہو رہا ہے، کیا وہ میرا درد نہیں سمجھ سکتی؟ اور میں نے تو اس گھر کو اولاد دی ہے، ایسا تو نہیں تھا کہ میں بالکل ہی بانجھ تھی۔ بی بی میں آپ کو ایک ترکیب بتاتا ہوں، یہ بڑا پرانا نسخہ ہے، ہمارے بڑوں کا اور پیروں کا سب اس پر بہت بھروسہ رکھتے ہیں۔ کچھ زیادہ نہیں کرنا، صرف رات کو سوتے وقت ایک کچا انڈا آپ نے کھا لینا ہے، میں شرط لگا کر کہتا ہوں کہ آپ کے ہاں بیٹا ہی ہوگا۔ میں نے اکرم کو کہا کہ تم یہ کیسی باتیں کر رہے ہو، اس طرح بیٹا کیسے پیدا ہو سکتا ہے؟ اکرم نے کہا کہ بی بی جہاں اتنا کچھ کر لیا ہے وہاں یہ بھی کر کے دیکھ لے، اگر بیٹا پیدا نہ ہوا تو میرا نام بدل لیجیے گا۔ امیر لوگوں میں ایک بڑی خامی ہوتی ہے کہ جب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں تو اپنے ان پڑھ اور ناسمجھ نوکروں کے مشورے میں بھی آ جاتے ہیں، یہ بھی نہیں سوچتے کہ بھلا وہ مشورہ دے رہا ہے اس کے پیچھے کوئی منطق بھی ہے یا نہیں۔ میں نے بھی اکرم کی بات مان لی اور اسے کہا کہ روز رات کو کچھ انڈا پی کر سویا کروں گی، اگر میں کسی دن بھول جاؤں تو میرے لیے انڈا لے کر آ جایا کرنا۔ اکرم نے کہا کہ میں یہ کام اپنی ذمہ داری سمجھ کر کروں گا اور مجھے یقین ہے کہ اس دفعہ آپ کو بیٹے سے نوازا جائے گا، پھر آپ اس حویلی پر راج کریں گی اور مجھے بھی آپ کی خدمت کر کے بہت خوشی ہوگی۔ بہت سالوں بعد اس حویلی کو کوئی اچھی مالکن ملے گی۔ جیسا اکرم نے کہا تھا میں نے روز رات کو ایک کچا انڈا پینا شروع کر دیا۔ پہلے تو مجھے بہت عجیب لگا، لیکن مجھے کوئی پرواہ نہیں تھی کہ اس کا ذائقہ کیسا تھا۔ یہ کرنا عجیب کام تھا، پر مجھے کسی بھی طرح بیٹے کی ماں بننا تھا، یہاں میرا مقصد حیات بن گیا تھا۔ اگر میں کسی دن بھول جاتی تو اکرم خود میرے لیے دودھ دینے کے بہانے انڈا بھی لے آتا۔
میرے شوہر کو اس بات کی کوئی خبر نہیں تھی، لیکن ایک دن میرے شوہر نے یہ بات نوٹ کر لی اور اس نے کہا کہ یہ انڈا تمہارے لیے لے کر آتا ہے؟ تو میں نے کہہ دیا ابلا ہوا انڈا ہے۔ آپ کی امی نے کہا کہ رات کو دودھ کے ساتھ ایک انڈا کھایا کرو۔ میرا شوہر ہنسا اور کہنے لگا کہ ساتھ یہ بھی دعا کیا کرو کہ تمہارے ہاں بیٹا پیدا ہو، ورنہ کھانا پینا تمہارا کسی کام کا نہیں ہوگا۔ کبھی کبھی مجھے یہ سوچ کر بہت تکلیف بھی ہوتی تھی کہ میرا شوہر بھی میرا ساتھ نہیں دیتا، میرے لیے کچھ نہیں کر سکتا، لیکن کم سے کم مجھے تسلی دے دیتا۔ اگر مجھے اس کا تھوڑا سا ساتھ مل جاتا تو شاید سکون مل جاتا، لیکن اب سچ تو یہ تھا کہ مجھے اس سے بھی کسی چیز کی کوئی امید نہیں تھی۔ اس نے مجھے اپنے ہم سفر نہیں سمجھا، اس نے مجھے بچہ پیدا کرنے والی مشین سمجھا تھا۔ اسے مجھ سے بیٹا چاہیے تھا۔ میں نے دعا کی کہ اس دفعہ مجھے بیٹا ہی پیدا ہو، جس کو میں اس کے حوالے کر کے یہ کہہ سکوں کہ جو تمہیں چاہیے تھا وہ مل گیا۔ لیکن مجھے تم سے کوئی سروکار نہیں ہے اور ہم صرف نام کے میاں بیوی ہیں۔ میں اس دن کا انتظار کر رہی تھی۔ میں اسے یہ کہنا چاہتی تھی کہ میرے اندر ان 5 سالوں میں بہت نفرت بھر گئی ہے۔ میں نے پھر بھی کسی طرح سب کچھ برداشت کیا کیونکہ میں بیٹیوں کی ماں تھی۔ سچ کہتے ہیں کہ عورت کی عزت مرد سے ہوتی ہے، اگر وہ بیٹے کی ماں بنے تو اس کو زیادہ عزت ملتی ہے۔ ایک دن میں نے اس حویلی میں کچھ بہت عجیب ہوتے ہوئے سنا۔ میرا شوہر غصے سے چلا رہا تھا کہ اکرم کہاں ہے؟ پتا چلا کہ وہ گھر نہیں تھا، نہ جانے وہ کہاں غائب ہو گیا تھا۔ آج تک کہیں نہیں گیا تھا۔ آج میرے گاؤں سے بہت ضروری دوست آ رہے ہیں، مجھے اتنے سارے کام ہیں اور یہ کہاں بھاگ گیا؟ میں بھی سوچنے لگی کہ آخر اکرم گیا کہاں ہے، لیکن وہ رات سے پہلے واپس آ گیا۔ اس کو میرے شوہر نے بہت ڈانٹا، پر اس نے سارے کام وقت پر کر ڈالے۔ جب وہ رات کو واپس آیا تو میں نے اس سے پوچھا کہ تم کہاں گئے تھے؟ تو کہنے لگا بس میں کسی سے ملنے چلا گیا تھا۔ لیکن مجھے صاف محسوس ہوا کہ وہ جھوٹ بول رہا تھا۔ جیسا اکرم نے کہا تھا، میں روز رات کو ایک انڈا کھاتی تھی اور ساتھ ہی اللہ سے دعا بھی کرتی تھی۔ میری ساس اکثر لوگوں سے باتیں کرتے ہوئے کہہ رہی ہوتی کہ ہاں پھر سے امید ہے، بس دعا کرو بیٹا ہو جائے، نہیں تو اس کا قصہ تو میں تمام کر دوں گی۔ بس بہت جھیل لیا اس عورت کو۔ ایک دن میں نے اپنے شوہر سے سوال کیا کہ اگر اس دفعہ بھی ہمارے ہاں بیٹی ہوئی تو کیا واقعی آپ مجھے گھر سے نکال دیں گے؟ میرے شوہر نے 2 پل مجھے دیکھا اور پھر اس دنیا کی سب سے ظالم بات کہہ ڈالی۔ اس نے کہا کہ اس گھر میں میری امی کا حکم چلتا ہے، اگر میری امی کہیں گی کہ تم اس گھر سے جانا ہے تو میں تم کو طلاق دے دوں گا، تو پھر یقیناً تمہیں اس گھر سے جانا ہی ہوگا اور میں بھی تمہیں طلاق دے دوں گا۔ میرے شوہر نے یہ بات اس قدر آرام سے کہی تھی جبکہ اس بات نے میرے دل میں بہت طوفان مچایا تھا، لیکن میں اور کچھ نہ بولی اور اتنا کہا کہ ٹھیک ہے، جیسے آپ کو مناسب لگے، آخر یہ آپ کی زندگی ہے، آپ کی حویلی ہے اور اولاد بھی آپ ہی کی ہے۔ ایک دن میں نے سب کچھ ایسا لیکن ایک دن میں نے ایسا کچھ دیکھا کہ میرے پاؤں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ رات کا وقت تھا، یہ وہی ٹائم تھا جب اکرم میرے لیے انڈا لے کر آیا تھا، لیکن آج اسے آنے میں دیر ہو گئی۔ مجھے نیند آ رہی تھی، میں چاہ رہی تھی کہ میں جلدی سے کھا کے سو جاؤں۔ میرے آخری دن چل رہے تھے، مجھے صبح سے ہی طبیعت بھی کچھ عجیب سی محسوس ہو رہی تھی، مجھے بہت زیادہ نیند آ رہی تھی۔ میں بار بار گھڑی کی طرف دیکھ رہی تھی، لیکن وقت ہے کہ گزرتا ہی نہیں تھا اور اکرم بھی نہیں آ رہا تھا۔ پھر سوچا کہ خود ہی چلی جاتی ہوں، دیکھتی ہوں کہ وہ کیا کر رہا ہے، اور اگر کہیں نہیں ہے تو خود ہی کچن میں کھڑے ہو کر اپنا کام کر کے واپس آ جاؤں۔ جب میں جانے لگی تو میرے شوہر نے مجھ سے پوچھا کہ اس وقت کہاں جا رہی ہو؟ تو میں نے کہا کہ میں ذرا ٹہلنے جا رہی ہوں، میری ٹانگوں میں بہت ہی کھچاؤ ہے، تھوڑا چلوں گی تو آرام ملے گا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے جاؤ۔ وہ خود کو کتاب پڑھنے میں مصروف بیٹھا تھا۔ جب میں کچن کی طرف آئی تو کچن کی کھڑکی سے میں نے ایک منظر دیکھا، جس منظر کو دیکھ کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں حیران رہ گئی۔ سامنے ایک ٹرے رکھی تھی جس میں دودھ کا گلاس رکھا تھا اور اکرم کے ہاتھ میں انڈا تھا جس انڈے پر وہ کچھ پڑھ کر پھونک رہا تھا۔ پھر اس انڈے کو اس نے ٹرے میں رکھا اور اسے اٹھا کر باہر آنے لگا کہ اس کا مجھ سے سامنا ہو گیا۔ مجھے دیکھ کر وہ ایسے چونکا جیسے چور پولیس کو دیکھ کر ڈر جاتا ہے۔ کہنے لگا بی بی جی، میں آپ کے کمرے میں ہی آ رہا تھا، یہ لیں، اس کو کھا لیں۔ میں نے اس سے یہ نہیں کہا کہ میں نے اسے دیکھ لیا ہے، پر میں نے کوئی لحاظ رکھا۔ میں نے کہا کہ تم جو کر رہے ہو میں نے دیکھ لیا ہے، کیا کر رہے تھے تم؟ کیا
तुम मुझ पर कोई जादू कर रहे हो या तुम्हें ये करने के लिए किसी और ने कहा है? कहीं तुम्हें ये करने के लिए मेरी सास ने तो नहीं कहा कि वो जानबूझकर मुझ पर कुछ ऐसा अमल करवाती है जिससे बेटी पैदा होती है, ताकि मुझे इस घर से निकाल कर अपने बेटे की दूसरी शादी और अपनी भांजी से करवा सके? तुम तो खानदान के पुराने नौकर हो, तुम जरूर उन लोगों के साथ मिले हुए हो। इस हवेली में तो जाने कितनी आती और कितनी जाती होंगी। मैं भी इस घर की एक औरत हूँ जो आज है कल नहीं। उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। जब मेरे अपने शोहर को मुझसे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो फिर एक नौकर मेरे लिए इतना पुरहलूस कैसे हो सकता था? मैंने ये सब बातें उसे कह दी। मैं पागल थी, तुम्हारी बातों में आ गई। मेरे मुंह में जो आ रहा था मैं बोलती चली जा रही थी। वो बार बार सर हिला रहा था। ऐसा कुछ नहीं है, मैं गद्दार नहीं हूँ। हाथ जोड़कर विनती कर रहा था, लेकिन मुझे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। मैंने ट्रे को हाथ मारा और ट्रे गिर गया। शोर से मेरा शोहर भी सीढ़ियों तक आ गया। मैं अपने शोहर को कहने लगी कि इस शख्स को इस घर से निकाल दो। अचानक मेरे पेट में बहुत शदीद दर्द हुआ और मैं लड़खड़ा गई। मेरा शोहर मेरी तरफ बढ़ा और दाई को बुलाया गया। मेरी अभी तक की सारी डिलीवरी घर में हुई थी, लेकिन इस दफा मेरी हालत बहुत खराब थी। उन्होंने कहा कि ये मेरे बस का केस नहीं है, इसकी तबीयत बहुत खराब है, ये मर जाएगी, इसको अस्पताल ही ले जाते हैं। मेरा शोहर इन सब के खिलाफ था, लेकिन मेरी जान पर बनी। मेरे शोहर ने इजाजत दे दी, मुझे अस्पताल ले जाया गया। जब डिलीवरी का वक्त आया और मैंने देखा कि मैंने अपनी औलाद को देखा, तो मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई, क्योंकि वो भी एक बेटी थी। मैं बुरी तरह फूट फूट कर रोने लगी। डॉक्टर भी हैरान रह गए जब अचानक वहां एक औरत आई और उसने मेरी बेटी को उठाकर वहां पर एक बेटा रख दिया। मैं हैरान रह गई, क्योंकि मैंने इस औरत को पहले नहीं देखा था। उस औरत ने कहा कि मैं अकरम की बीवी हूँ, और जब आपको अल्लाह ने उम्मीद दी थी, इन्हीं दिनों मैं भी उम्मीद से थी। मेरे 4 बच्चे हैं, सारे के सारे ही बेटे हैं। मुझे अल्लाह से इस दफा बेटी की उम्मीद थी, लेकिन अल्लाह ने मुझे फिर से बेटे से नवाज दिया। लेकिन अकरम ने सारी बात बताई और उसने कहा कि हमें ये बेटा बड़ी बीबी जी को देना होगा। उसने सब कुछ प्लान किया था, वो सब कुछ जानता है। मैं पहले से तैयारी करके आई हूँ। ये बच्चा 2 दिन पहले ही पैदा हुआ है, इसलिए बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि ये आपका बच्चा है या मेरा। उसने अपने बेटे को मेरी गोद में डाल दिया। मैंने रोते हुए बामुश्किल हाथ जोड़े, तो उसने मेरा हाथ पकड़कर नीचे कर दिया। उसने कहा कि आप हाथ नहीं जोड़े। मैं तशक्कुर से रो रही थी, लेकिन जब उसने मेरी बेटी को उठाया तो मेरा दिल बैठ सा गया। मैंने उससे कहा कि मैं मुझे अपना बेटा देने की हिम्मत है, लेकिन मेरी बेटी को मुझसे दूर ले जाओगी, मैं ये बर्दाश्त कैसे करूंगी? उसने कहा आप फिक्र न करें, मैं उसको अपनी औलाद की तरह पालूंगी। वो मेरी बेटी को उठाकर उस दरवाजे से निकल गई जहां से आई थी। मैंने डॉक्टर से भी बात कर ली, डॉक्टर को समझा दिया। डॉक्टर ने कहा कि आजकल ऐसे लोग इस दुनिया में नहीं होते। अगर इस तरह आपका घर बचता है तो मैं अपनी जुबान बिल्कुल भी नहीं खोलूंगी। और मैं तो डॉक्टर हूँ, मैं रोज इस तरह के लोगों को देखती हूँ। जब बेटियां पैदा होती हैं तो लोग बुरी तरह रोना शुरू कर देते हैं, बल्कि तकरीबन मातम करना शुरू कर देते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अकरम ने अपना काम कर दिया और वाकई एक वफादार नौकर था। मेरे शोहर और सास को जब पता चला कि मैंने बेटे को जन्म दिया तो वो बहुत ज्यादा खुश हुए। जैसा मेरी सास ने कहा था, मुझे मलका की तरह ले जाया गया और मेरी हर बात मानी गई। और मेरा शोहर अपने बेटे को पाकर बहुत खुश था और मेरी बच्चियों से भी बहुत मोहब्बत करने लगा था। आज मेरी तबीयत कुछ बेहतर हुई और मैं घर आ गई। मैंने आपका शुक्रिया अदा किया। मैंने कहा मुझे माफ कर दो, मैंने जाने तुम्हें क्या क्या कह दिया। अकरम ने कहा कि बीबी जी कोई बात नहीं, मैं आपका हाल समझता हूँ। इस अंडे का इस बात से कोई ताल्लुक नहीं था। बस मैंने सोच लिया था कि मैं अपनी औलाद आपकी झोली में डाल दूंगा, लेकिन अगर मैं ये बात आपसे पहले करता तो न जाने आप क्या सोचती। साथ ही मुझे ये भी उम्मीद थी कि अल्लाह आपको बेटे से नवाज देगा। लेकिन जब हमें पता चला कि उसकी बेटी हुई है, तो मैंने अपनी बीवी को फौरन से भेजा। मैं शादीशुदा हूँ, लेकिन मैंने ये बात कभी किसी को नहीं बताई। आपकी बेटी हमारे घर में महफूज है और हमें 4 बेटियों के बाद जब बेटी मिली है तो जाहिर है वो तो हमारे घर की रानी बनकर रहेगी ना। आप फिक्र न करें, आपसे मिलवाने के लिए ले आया करूंगा। मेरी सास और शोहर को जो चाहिए था वो मिल गया था। मैं इस घर की मलका तो थी, लेकिन मेरे तेवर बदल गए थे। मैं उनको जूते की नोक पर रख रही थी, उनकी हर बात का जवाब देती थी और वो भी चुप करके सुन लेते थे। फिर किस्मत ने बाजी पलटी और एक दिन मेरे साथ एक बहुत बड़ा हादसा हो गया।
میری ساس اور شوہر گاڑی میں بیٹھ کر کہیں جا رہے تھے کہ ان کی کار حادثے کا شکار ہو گئی گاڑی، اور وہ دونوں اس دنیا میں نہیں رہے۔ مجھے اپنے شوہر کے جانے کا بہت افسوس ہوا۔ میں کئی مہینوں تک اس کا سوگ منایا۔ اب اس حویلی کی مالکن تھی میں۔ یہ ساری حویلی میری ہو چکی تھی۔ میں نے اکرم اور اس کی بیوی بچوں کو گاؤں سے واپس بلوا لیا اور اپنی بیٹی کو اپنی آنکھوں کے سامنے بڑا ہوتا دیکھنے کے لیے ان کو بھی اس گھر میں رہنے کے لیے کہا، اور آہستہ آہستہ ہم نے گاؤں کی ساری زمین اور حویلی بیچ دی۔ ہم نے شہر میں جا کر گھر بنا لیا۔ شہر میں جا کر میں نے سب کو یہی کہا کہ اکرم میرا سگا بھائی ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ بچیاں اور اکرم کا بیٹا جوان ہو گیا تو میں نے اس کی شادی اپنی پانچویں بیٹی سے کروا دی۔ اس طرح مجھے اپنی پانچویں بیٹی بھی واپس مل گئی، اور ساری دنیا یہی جانتی ہے کہ اکرم میرا بھائی ہے۔ فرض تو اس نے بھائیوں سے بھی بڑھ کر ادا کیا، نہ صرف میری مدد کر کے بلکہ ان بچوں کی پرورش کرنے میں بھی اس نے ہماری بہت مدد کی۔ اب ہم سارے اکرم کے بچے اور میرے بچے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ خوشی خوشی رہتے ہیں۔ ہم سب بہت خوش ہیں۔